بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو دوستو مجھے کہتے ہیں حذیفہ اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل فور یو. تو امید کرتا ہوں آپ بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں گے. دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں، اگر آپ کے پاس زونگ یا ٹیلی نور کی سم ہے تو آپ حاصل کر سکتے ہیں 500 MB انٹرنیٹ اور 200 روپے کا بالکل بیلنس فری. اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا، کہیں بھی مس نہ کیجیے گا. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا پیارے بھائیو، اگر آپ چینل پر نئے مہمان ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ گھنٹی کے نشان پر کلک کریں تاکہ آپ کو لیٹسٹ ویڈیو ملتی رہیں. امید کرتا ہوں آپ میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں گے. آپ کے پاس زوم یا ٹیلی نور کی سم ہے تو آپ 500 MB انٹرنیٹ اور 200 روپے کا فری بیلنس حاصل کر سکتے ہیں. یہ کیسے ملتا ہے میں آپ کو بتانے والا ہوں. 500 MB اور 200 کا فری بیلنس، فرسٹ آف آل یہ میرا ان باکس ہے، آپ یہ میسیج دیکھ سکتے ہیں. ایزی پیسہ والوں کی طرف سے ایک میسیج آیا ہے، یہ آپ میسیج دیکھ سکتے ہیں، 500 MB اینڈ روپیز 200 کا کیش بیک. تو بالکل مفت، بس آج ہی ایزی پیسہ ایپ سے اپنے موبائل اکاؤنٹ رجسٹر کروائیں. اچھا ایپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے یہ لنک بھی ہے. تو دوستو اب آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہے، چاہے آپ ٹیلی نور کی سم پر بنائیں یا زوم کی سم پر. جیسے ہی آپ لاگ ان ہو جائیں گے تو آپ کو 500 MB کا بیلنس اور 500 MB اور 200 کا بیلنس آپ کو مل جائے گا. تو یہ ان 200 روپے کو آپ نکلوا بھی سکتے ہیں کسی بھی یہ ایزی پیسہ کی شاپ سے. تو 500 انٹرنیٹ جو ایم بی جو ہے وہ آپ انٹرنیٹ کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. تو امید کرتا ہوں دوستو ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. یار اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اب تک کے لیے اللہ حافظ، اپنا خیال.